بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم پڑھیں گے دو پیش. ہدایت نمبر ایک، دو پیش کی پہچان کرائیں جن کی شکل یہ ہے، ان میں ایک پیش سیدھی اور ایک پیش الٹی لکھی جاتی ہے. ہدایت، جس رو پر پیش ہو اسے پر یعنی موٹا پڑھا جاتا ہے، اسی طرح دو پیش والی رو بھی پر ہوگی. ہدایت، دو پیش کی تنوین ادا کرتے وقت حرف اپنی ذات سے زیادہ نہ بڑھایا جائے، جیسے با دو پیش بن سے بون نہ بن جائے بلکہ بن ہی پڑھا جائے، نیز اسے مجہول بھی نہ پڑھا جائے. ہدایت، جو پر یعنی موٹے حروف پیچھے بتائے گئے ہیں ان کو پر، اور جو حروف باریک ہیں ان کو باریک پڑھا جائے. آئیے مشق کرتے ہیں. حمزہ دو پیش ان، با دو پیش بن، تا دو پیش تن، سا دو پیش سن، ان بن تن سن، جیم دو پیش جن، ہا دو پیش ہن، سن جن ہن،